नाज़रीन, तूफान नूह अलैहिस्सलाम के बाद उनके तीनों बेटों से नस्ल इंसानी बढ़ी और फली फूली। नूह अलैहिस्सलाम का एक बेटा साम था, जिसके मानी बुलंद मर्तबा आदमी के हैं। आज भी जब नस्ल इंसानी की बात होती है तो ईरान की मगरिबी सरहद से बहरे रोम के साहिल तक, बहरे असवद से बहरे अरब तक जो कौमें आबाद हैं उन्हें सामियल नस्ल कहा जाता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे का नाम हाम था, जिसके मानी सयाह फाम के हैं, और ये नस्ल शुमाली अफ्रीका में पाई जाती है। ये सामिल नस्ल के लोग तरक्की करके दूर दूर तक पहुंच गए, लेकिन हम जिस दौर की तारीख बयान कर रहे हैं उनका 2500 साल कबिल मसीह और 2400 कबिल मसीह के दरमियानी अदवार से ताल्लुक है। उनका खास इलाका यमन और ओमान के दरमिया वाक़ था। आज इस दरमियानी इलाके को अल अहकाफ कहते हैं, जिसके मानी है रेगिस्तान। चूंकि अब ये हिस्सा वीरान पड़ा हुआ है और याद बाद सर और बाद समूम के तूफान उठते रहते हैं, इसलिए यहाँ किसी बस्ती या आबादी का कोई वजूद नहीं था और लोग इसको रबा खाली भी कहते थे। लेकिन कभी इस रबा खाली पर एक ताकतवर कौम हुकूमत करती थी, जिसे आद कहते थे। आद का सिलसिला नस्ल 5वीं नस्ल में हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम से जा मिलता था। ये निहायत तंदोमंद और ताकतवर इंसान थे। फारिगुल बाली का दौरा था। इलाके में खुशहाली थी। बेफिक्री के बायस आसपास की कौमों के मुकाबले में उनमें तकब्बुर पैदा हो गया था। बुतों की पूजा करने वाले ये इंसान किसी को खातिर में ही नहीं लाते थे। ये चलते थे तो अकड़ कर और बातें करते थे तो गर्दन तिरछी करके। इनकी इमारतें शानदार सुतूनों पर खड़ी होती थीं और इन्हें जो भी देखता हैरान रह जाता। नाजरीन, बहरे अरब और बहरे अहमर के दरमिया अरब के जुनूब और शुमाल में दोनों जानिब यानी ओमान, हज़रमौत, बहरैन और मगरिबी यमन तक एक वसी सहरा है, जिसे सहराए अल अहकाफ के नाम से याद किया जाता है। नीज इसे सहराए आजमुल दुनिया और अल रबी अल खाली भी कहते हैं। अल अहकाफ हकफ की जमा है, जिसके लुग़वी मानी रेत के बुलंदो बाला और वसीओ अरीज टेले हैं। इस लकोदक बयाबान सहरा में सफर करना तो दूर की बात है, इसके अंदर कदम रखने का भी तस्वुर नहीं किया जा सकता कि मौत की इस वहशतनाक वादी की जानिब रुख करना खुदकुशी के मुतरादिफ है। यही वजह है कि मकामी बद्दों से लेकर मुहिमजू सयाहों तक कोई इस सहरा के करीब जाना पसंद नहीं करता। सफेद और बारीक रेत के हजारों फीट ऊंचे पहाड़ में अगर कोई शय फेंकी जाए तो वो लम्हों में गरक हो जाती है और रेत की सतह पर जुम्बश तक नहीं आती। ये सहरा अल्लाह बुजुर्गो बरतर की खुली निशानियों में से है और अहले दुनिया के लिए जाए इबरत भी है। अल अहकाफ नामी इस भयानक वादी को देखकर ये गुमान भी नहीं किया जाता कि किसी जमाने में दुनिया का सबसे ज्यादा सरसब्जो शादाब इलाका था, जहां बेशुमार फलों और फूलों के वसी तरीन बागात थे, ठंडे पानी के चश्मे, आबशारें और बुलंदो बाला इमारतें थीं, जिसमें दुनिया की सबसे ज्यादा ताकतवर, मालदार और शानदार तमद्दुन रखने वाली कौम आद आबाद थी। ये दुनिया के सबसे ज्यादा कदावर और जोरावर इंसान थे। इतने ताकतवर लोग अल्लाह ने फिर पैदा नहीं किए, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में सूरत फज्र में इरशाद फरमाया, उन जैसी कोई कौम और मुल्कों में पैदा नहीं की गई। हज़रमौत और नजरान के दरमियानी इलाके अल अहकाफ में कौम आद के, जिसे कौम अरम भी कहा जाता है, 13 कबाइल आबाद थे। कौम आद के अल अहकाफ में रहने से मुतअल्लिक कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया,
ہود علیہ السلام کو یاد کرو جب اس نے اپنی قوم کو احقاف میں ڈرایا۔ علامہ جلال الدین سیوطی اپنی تفسیر در منشور میں تحریر کرتے ہیں کہ قوم عاد نہایت زوراور اور بہادر قوم تھی۔ یہ بت پرست تھے۔ ان کے 2 بتوں کے نام حمود اور رہب بیان کیے گئے ہیں۔ ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں تیسرے بت کا نام سمد بیان کیا ہے۔ اس قوم کی طرف حضرت ہود علیہ السلام مبعوث کیے گئے تھے۔ آپ کا نسب ہود بن شالخ بن ارفخشد بن سام بن نوح علیہ السلام بتایا جاتا ہے۔ ایک دوسرے قول کے مطابق ہود علیہ السلام کا نام عابر ہے، جو شالخ کے بیٹے تھے، اور وہ ارفخشد کے بیٹے تھے جو سام بن نوح کے بیٹے تھے۔ کہتے ہیں سب سے پہلے حضرت ہود علیہ السلام نے عربی زبان میں کلام فرمایا۔ البتہ وہب بن منبہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہود علیہ السلام کے والد سب سے پہلے عربی بولنے والے تھے۔ بعض حضرات نے حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کا نام بھی لیا ہے۔ ناظرین، قوم نوح جس طرح 5 بتوں کی عبادت کرتی تھی، اسی طرح قوم عاد بھی خدا کو چھوڑ کر بتوں کی عبادت میں لگ گئے تھے۔ بقول حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ان بتوں کے نام سمود اور ہتار تھے۔ رب تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو قوم عاد کی ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا، جو ان کی سب سے معزز اور سردار شاخ خلوت میں سے تھے۔ آپ سرخ و سفید رنگت کے بڑے خوبصورت وجیحہ انسان تھے۔ انہی جیسا ڈیل ڈول تھا اور داڑھی لمبی تھی۔ آپ نے قوم کے لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلایا، توحید اختیار کرنے کا حکم دیا اور سمجھایا کہ لوگوں پر ستم ڈھانے کا سلسلہ بند کرو، مگر ان لوگوں نے یہ کہہ کر ان باتوں کو ماننے سے انکار کر دیا کہ بھلا ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے، اور طاقت کا یہی غرور انہیں لے ڈوبا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں یہ ڈیل ڈول عطا کیا تھا، اور وہ اسی کے منکر ہو کر اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے بتوں کی عبادت میں مشغول ہوا کرتے تھے اور انہیں اپنا نجات دہندہ سمجھنے لگتے تھے، جو ان کی تباہی کا سبب بنا۔ ناظرین، حضرت ہود علیہ السلام نے قوم کو خدا کی پکڑ سے ڈرایا اور ان کے سامنے نوح علیہ السلام کی قوم کے انجام کی مثال پیش کی۔ انہیں یاد دلایا کہ خدا نے ان پر کس قدر انعامات رکھے ہیں، بڑے بڑے جسم دیے ہیں۔ قوم نوح کے بعد انہیں زمین کا سردار بنایا ہے، زمین میں انہیں بسایا ہے۔ زمین ان کے لیے اپنے خزانے اگلتی ہے، جس کے غلوں، میووں اور کھیتوں سے یہ اور ان کے چوپائے فائدہ اٹھاتے ہیں، اور آسمان ان پر اپنی خیر برساتا ہے۔ انہیں اپنی عقلوں سے کام لینا چاہیے تاکہ ان پر یہ حقیقت آشکار ہو کہ جن بتوں کی یہ پوجا کرتے ہیں وہ کسی کو نفع اور نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور نفع و نقصان کی مالک صرف خدا تعالی کی ذات ہے، جس نے انہیں طرح طرح کی مختلف نعمتوں سے نواز رکھا ہے۔ اسی نے انہیں پیدا کیا اور ان کی موت کا مالک بھی وہی ہے، اس لیے اس سے ڈرنا چاہیے اور اس کی طرف تائب ہونا چاہیے، اور انہیں اپنے گزشتہ گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے۔ وہ ان پر موسلادھار بارشیں برسائے گا جو نفع رساں ہوں گی، نہ کہ ضرر رساں، اور انہیں اور زیادہ عزت و طاقت عطا فرمائے گا۔ آپ نے یہ کہا کہ اس خیر خواہی کا میں تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہتا اور نہ کسی سرداری کا خواہاں ہوں، میرا اجر تو خدا تعالی کے ذمہ ہے، اور جو ایسا ہو اس پر کوئی الزام نہیں رکھا جا سکتا، کیونکہ وہ خیر و نصیحت کا یہ کام اپنے کسی ذاتی نفع کے لیے نہیں کر سکتا۔ ناظرین، قوم عاد نے حضرت ہود علیہ السلام کے اس پیغام کو ماننے سے، اپنی خواہشات سے دست بردار ہونے سے صاف انکار کر دیا۔ اگرچہ ان میں کچھ نیک دل لوگ بھی تھے، مگر قوم میں بدبختوں کی اکثریت نے انہیں بھی حق پر رہنے نہ دیا۔
پھر سب نے مل کر حضرت ہود علیہ السلام کو نادان کہا، جھٹلایا اور آپ کی صداقت پر قائم ناقابل انکار دلال و براہین سے آنکھیں پھیر لیں اور صاف کہہ دیا کہ ہود، نہ تو آپ ہمارے پاس پکی دلیلیں لائے ہیں اور نہ ہم آپ کے کہنے پر ان کی پرستش کو چھوڑنے والے ہیں، نہ ہم آپ کو خدا کا فرستادہ سمجھتے ہیں اور نہ یہ بات ماننے کو تیار ہیں کہ جن عبادتوں سے آپ ہمیں منع کرتے ہیں وہ خدا کے ہاں ہماری سفارش نہ کریں گے، بلکہ الٹا آپ کو نادان اور بتوں کی عبادت سے روکنے اور صرف ایک اللہ کو مستحق عبادت ٹھہرانے کی بنا پر راہ حق سے برگشتہ قرار دیا، کیونکہ یہ سب باتیں انہیں اپنے آباء و اجداد سے ملنے والی تعلیمات کے خلاف تھیں، لہٰذا یہ اپنے جسمانی قد و قامت اور طاقت کی بنا پر شرک جیسی ناقابل معافی بیماری میں مبتلا ہو گئے جو ان کی ہلاکت کا سبب بن گئی۔